جا کے ٹچ کرتا ہے اتنا بڑے ایریا میں یہ کہ ٹوٹل میرا اگر پتا نہیں کچھ ظاہر ہو سکتا ہے 100-200 لوگ ہوں ٹوٹل. تو انہوں نے ریسکیو نے اور ان کی ریسکیو کی اپنی گاڑیاں نہیں کر سکتی بکاز اگر چین نہیں ہوگی 4x4 نہیں ہوگی ان کے پاس تو وینس ہیں وین تو ویسے نہیں کر سکتی. تو اوور آل بیسیکلی ایک تو یہ ریزن تھا. پھر لوگ جب ہمارے جب بہت چلے جاتے ہیں ٹورسٹ آتے ہیں تو دیکھیں ایک تو ان کی اپنی کلوتھنگ نہیں ٹھیک ہوتی. گاڑیاں اس منی کی دیکھیں ابھی میں دیکھ رہا تھا کہ بہت سے لوگ مثالیں دے رہے ہیں کہ کینیڈا میں برف پڑ جاتی ہے یہ ہوتا ہے وہ ہوتا ہے. پلین میں گاڑی کو چلانا ڈفرنٹ بات ہے. پہاڑی علاقے ہو اوپر پہاڑی علاقہ ہو اور وہاں پہ برف باری ہو تو وہاں پہ جب برف پڑ جاتی ہے اور پھر یہ جو آئس کی لیئر جم جاتی ہے تو گاڑی کو چلانا امپاسبل ہو جاتا ہے آپ کے کنٹرول میں نہیں ہوتی. تو اس لحاظ سے جب ہمارے لوگ یہاں سے جاتے ہیں دلی اسلام آباد جو بہت سے علاقوں سے آتے ہیں تو ان کے پاس گاڑیاں ایک تو عام سی گاڑیاں آتی ہیں ایون 4x4 اگر چین نہیں لگی ہوگی اگر آپ کے گاڑی میں چین نہیں لگی ہوگی تو وہ گاڑی وہاں پہ نہیں جا سکتی. آپ صحیح گاڑی چلا نہیں سکتے ایکسیڈنٹ ہوتے ہیں اسی لیے آپ سے. اور پھر وہ گاڑیاں جب درمیان میں رک جاتی ہیں لائن لگ جاتی ہے تو پھر وہاں مشین نہیں کر سکتی. وہ آپ کی برف جو ہے اگر فرض کریں اور میں جو بات کر رہا تھا کہ 24 آورس کی ایک ایکسرسائز ہے کہ آپ نے ہر وقت سڑکیں صاف کرنی ہے. اگر گاڑیوں کی لائن کہیں لگ گئی اور وہاں پہ پھر وہ ایکسس وہ مشین جائے نہیں سکتی اس وجہ سے پھر وہ ایک اور نیا مسئلہ کریٹ ہو جاتا ہے. اچھا پھر ایک ایسپیکٹ یہ ہے کہ لوکل جو ہے ان کو ظاہر ہے وہ کیا کر رہے ہیں. تو میں آپ کو اتنا بتاؤں کہ جو لوکلس ہوتے ہیں اس موسم میں سردیوں میں جو لوگ افورڈ کر سکتے ہیں وہ تو میں رہتے ہی نہیں ہو اسلام آباد پنڈی علاقوں میں آ کے مطلب سردیوں میں 2-3 مہینے ٹھنڈ کے گزار جاتے ہیں. لیکن وہاں پہ جو رہتے ہیں وہ یا تو غریب ہوں گے یا وہ یعنی کہ لوور مڈل کلاس کے لوگ ہوں گے. برفباری کے دوران میں آپ کو بتاؤں کہ کوئی شخص اپنے گھر سے باہر نہیں نکل سکتا اور وہ نکلتے بھی نہیں. انہوں نے ایک کمرے میں اپنا ہیٹنگ کا ارینجمنٹ کیا ہوتا ہے اور پورا خاندان بس اسی کمرے میں بیٹھا ہوتا ہے اور رات کو سوتے ہوئے وہ سو جاتے ہیں. سو اوور آل یہ بہت سے مطلب پرابلم تھے لیکن میرا خیال ہے کہ 2-3 دن پہلے اگر روک دیا جاتا. اور دوسری یہ بات مشین نہ پوچھے ان سے پنجاب گورنمنٹ سے کہ مرے میں یہ جو برف صاف کرنے کے لیے مشین ہے یہ کیا کتنی مشین ہیں. اگر یہ بات کرے آپ کے پاس 10-15-20 مشینیں ہوں اور جو مین آپ کی روڈ ہے ان کو کلیئر کرے پھر تو مطلب کر سکتی ہے. لیکن میرا جو خیال ہے کہ مشین کی تعداد بہت کم ہے اور اگر تعداد ہے بھی تو 24 آورس کی ایکسرسائز کے لیے آپ کو 3 ڈرائیور چاہیے ایک مشین کے لیے وہ بھی سسٹم نہیں ہے. اچھا اس کا ایک اور میں آپ کو بتاؤں ایک اور المیہ کہ ابھی تو مین روڈ کے اوپر ظاہر ٹورسٹ بیچارے سفر کر رہے ہیں بیچارے بہت سے لوگ بیچارے آباد بھی ہو گئی ہیں. ایک ایسپیکٹ یہ بھی ہے کہ جو لوگ لوکل ہیں اور جو اپنے گاؤں میں جن کے یہاں لنک روڈ جاتی ہیں جن کے یہاں مطلب ہے کہ اپنے گاؤں کی روڈ جاتی ہے وہ بھی سب بلاک ہیں. اب وہ کتنے دن اپنے گھر کے کتنا دن کا ان کے پاس راشن ہوگا کتنے دن ان کو کتنا انتظار کرنا پڑے گا سڑک کے کلیئرنس کے لیے. سو یہ ڈفرنٹ ایسپیکٹ ہیں اس ٹوٹل ایمرجنسی کے جو حالات بڑی میں آ گئے ہیں. لیکن دس از ویری انفارچونیٹ جس میں انتظامیہ کی بھی کوآرڈینیشن کا مسئلہ رہا جس میں نے آپ کو پہلے بتایا. پھر ظاہر ہمارے جو لوگ جاتے ہیں ان کی بھی تیاری نہیں ہوتی. اور پھر یہ بھی ایجوکیشن ہونی چاہیے کہ کیا اگر ہم پھنس جاتے ہیں برف میں تو کیا ہمیں یہ تمام تر فیکٹرز ہیں جو کہ انصار عباسی صاحب آپ شیئر بھی کر رہے ہیں. ایڈیٹر انویسٹیگیشن دا نیوز انصار عباسی صاحب آپ نے وقت دیا بہت شکریہ آپ کا. مری